वेलकम व्यूअर्स। आज हम आपके पास एक नया टॉपिक लेके आए हैं, दैट इज़ कॉल्ड द प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन। प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन का मतलब है कि उस किस्म की खेती जो हम अंडर कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में करते हैं। इसमें कोई हम इस कल्टीवेशन से हम जो भी बायोटिक एंड एबायोटिक स्ट्रेस है अपने क्रॉप को बचाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड द प्रोटेक्टिव कल्टीवेशन। या हम उस किस्म की कल्टीवेशन इसको बोलते हैं जो हम अंडर प्रोटेक्टेड कंडीशंस में कर सकते हैं। डे बाय डे जो लैंड श्रिंकिंग प्रोसेस है या लैंड होल्डिंग जो कम हो रही है या क्लाइमेट चेंज जो है, तो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में इसका अहम रोल है। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो हम अर्बन एरियाज़ में भी यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर लैंड की कमी हो वहाँ पर भी हम यूज़ कर सकते हैं। इससे ये है कि इससे हमें हाई प्रोडक्टिविटी मिलती है, इम्प्रूव्ड क्वालिटी, बेस्ट क्वालिटी हमें मिलती है, प्रॉफिटेबल रिटर्न्स भी मिलते हैं। एंड प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन से ये है कि ये एक ऐसी कल्टीवेशन है जिसको हम ग्रीन हाउस के अंदर जो कल्टीवेशन करते हैं या जो हाईटेक पॉली हाउसेस के अंदर जो हम कल्टीवेशन करते हैं, इस कल्टीवेशन से हमें बहुत फ़ायदे हैं। ये एक माइक्रो क्लाइमेट फुली कंट्रोल्ड सिस्टम है। जो एडवर्स वेदर हो या उसमें हम ये कर सकते हैं। ये हम अपने घर में भी कर सकते हैं, अपने छत पे भी कर सकते हैं। तो इससे प्रोटेक्टिव कल्टीवेशन से हम और एक चीज़ कर सकते हैं जिससे हम अपना जो हमारे रिसोर्सेज है उनको भी बचा सकते हैं, उनका यूटिलाइजेशन भी सस्टेनेबली कर सकते हैं। हमारा जो सॉइल मॉइस्चर है या हम अपने वाटर यूज़ एफिशिएंसी जिसको हम कहते हैं, वाटर यूज़ एफिशिएंसी पर क्रॉप पर ड्रॉप, कम से कम वाटर को यूज़ करना और ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड ले लेना। और सोलर एनर्जी का भी हम इसमें हम यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हम जो पॉली हाउस कल्टीवेशन है या जिसको हम प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन बोलते हैं, इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स कल्टीवेट कर सकते हैं। और जिसमें हमारा है टोमेटो, कैप्सिकम, ककम्बर, बीन्स, कैबेज, चिलीज़, केल, कॉलीफ्लावर, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा। या फ्लोरिकल्चर में भी इसका बहुत अहम रोल है। इसमें हम रोज़, जेरेबरा, कैरनेशन, नर्सरीज जैसे जो इसमें हम बना सकते हैं। या हम फार्मर के लिए इसमें सीडलिंग तैयार कर सकते हैं, फिर मार्केट में ले जाके इसको, और सीडलिंग वो भी बहुत कम टाइम में हम इसको तैयार कर सकते हैं। अगर हम ओपन फील्ड में सीडलिंग को लगाएंगे तो उसकी जर्मिनेशन परसेंटेज बहुत कम रहती है। वाइल एज जो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में हम सीडलिंग लगाएंगे तो दैट इज़ 99% जर्मिनेशन परसेंटेज रहती है। और ज़्यादा से ज़्यादा हम यील्ड इसमें पा सकते हैं और राउंड द ईयर हमारे पास क्रॉप रहता है। और जो ये प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन है, दिस इज़ बेस्ट फॉर अर्बन एरियाज़। अब हमें नीड ऑफ प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन क्या है? हमें हायर यील्ड मिलता है, राउंड द ईयर हम इसमें कल्टीवेट कर सकते हैं, राउंड द ईयर हमें क्रॉप मिल सकता है, बेटर क्वालिटी मिल सकती है, क्वालिटेटिवली क्वांटिटेटिवली हमें इसमें। और जो वीड है बहुत कम, इसमें ज़ीरो वीड्स होते हैं और ऑफ सीजन प्रोडक्शन भी होती है एंड एश्योर्ड प्रोडक्शन। और हम इससे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर सकते हैं, जो मैंने अभी कहा कि हम
فارمرز کا جو سیڈ ہے اس کے انڈر کلٹیویٹ کر کے، جیسے ایک ہریانہ میں ایک پروجیکٹ چل رہا ہے، انڈو اسرائیل پروجیکٹ، دیٹ از بیسڈ آن پروٹیکٹڈ کلٹیویشن. اور اس کلٹیویشن میں ہم جو فارمر ہے وہ ہم فارمر کو ٹائم ٹو ٹائم جو اس کی سیڈلنگ ہے اسی انڈر پروٹیکٹڈ کنڈیشن میں تیار کر کے کچھ پیسہ اس سے لے کے پھر اس کو ہم وہ سیڈلنگ دے کے وہ اپنے کھیت میں، یا ہم لیسٹ پیسٹیسائڈس میں یوز کرتے ہیں، یا ہم اس میں پولینیشن، سیلف پولینیشن، خود ہی کنٹرولڈ پولینیشن جس کو ہم بولتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. جو ویدر ہے ویدر کنڈیشن کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، یا جو باہر کا ویدر ہے اس میں ایبایوٹک یا بایوٹک سٹریس ہے اس کو ہم بہت کم کر سکتے ہیں. یعنی کہ ویڈ فری کلٹیویشن ہے یہ ایک ایسی کلٹیویشن ہے کہ جس کا مانو ان پٹ کاسٹ بہت کم ہے. انیشلی اس کا ان پٹ کاسٹ بہت ہے. جو ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کی طرف سے جو گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر، جو ہمارے لیفٹیننٹ گورنر صاحب، ہمارے چیف سیکرٹری صاحب، ہمارے کمشنر صاحب اور ہمارے جو کریمینل آفیشلز ہیں ہمارے ڈپارٹمنٹ کے، انہوں نے ایک اسکیم متعارف کی ہے، ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام، جس کے اندر ہم فارمر آن لائن ہی اپلائی کر سکتا ہے، جس کے اندر ہم اس کو یہ جو ہائی ٹیک پالی ہاؤسز ہے، لو کاسٹ پالی ہاؤسز ہے، ان کو دے سکتے ہیں. یا اس کے اندر ہم جو لو ٹنل پالی سٹرکچرز ہے، ایک بیڈ بنا کے ایک چھوٹی سی ٹنل، لو ٹنل جس کو ہم بولتے ہیں، اس کے اندر بھی ہم کلٹیویشن کر سکتے ہیں. یا جو ملچ شیٹس ہے وہ ہم لگا سکتے ہیں، یا بڑے بڑے ہائی ٹیک پالی ہاؤسز ہم لگا سکتے ہیں، یا چھوٹے چھوٹے لو کاسٹ پالی ہاؤسز بھی ہم دیکھ سکتے ہیں. ہم ان کے اوپر جو ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر ہے، ان کے اوپر ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر سبسڈی بھی دے رہا ہے انڈر HADP پروگرام جو چل رہا ہے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کی طرف سے فارمرز کے لیے، فارمرز کے فائدے کے لیے. اب بہت سے ڈفرینٹ ٹائپس آف جو پالی ہاؤسز ہے، ہائی ٹیک پالی ہاؤسز، سبھی پالی ہاؤسز ایک کنٹرولڈ ایٹماسفیئرک کنڈیشنز میں کام کرتا ہے، ایک اے آئی بیسڈ سسٹم پہ کام کرتا ہے، جس سسٹم میں جو فاگنگ ہے، جو بھی یا ہمیں فرٹیلائزر یوز کرنا ہے، ہم فرٹیگیشن کر سکتے ہیں. ہم فرٹیلائزر کو، فرٹیگیشن کا مطلب ہے ہم فرٹیلائزر کو کسی ٹینک میں ڈیزالو کر کے پھر کراپس کو ٹائم ٹو ٹائم دے سکتے ہیں، اور جو سٹریس ہے وہ ہم کم کر سکتے ہیں. جو گرین ہاؤسز ہوتے ہیں وہ ہے اٹیچڈ بھی ہوتے ہیں اور فری اسٹینڈنگ بھی ہوتے ہیں. تو بہت سے ٹائپس آف گرین ہاؤسز ہے جن کو ہم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آپ کو ایک سبسڈی دے رہے ہیں انڈر HADP پروگرام. یہ ایک بہترین پروگرام ہے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کی طرف سے. گرین ہاؤس میں ہم کون سی چیزیں لگاتے ہیں؟ آپ UV فلٹریشن ہوتا ہے، اینٹی فاگ پراپرٹیز ہوتی ہے اس میں، یا پی اسٹرپ انسولیشن ہوتا ہے، یا انسیکٹ پروف نیٹ ہوتا ہے، اس میں کولنگ ہوتی ہے، اس میں الیکٹرک فینز ہوتے ہیں، ایئر مکسرز ہوتے ہیں، سینسرز لگے ہوتے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیسڈ پورا ہوتا ہے. ہائی ٹیک جو پالی ہاؤس ہوتا ہے اس کے اندر ایک فارمر سیڈلنگ تیار کر سکتا ہے، پھر وہ اس کو مارکیٹائز کر سکتا ہے، اور اس مارکیٹائز کرنے میں بھی ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر جو ہے وہ اس کی شانہ بشانہ کھڑا رہتا ہے. اور ایک بہترین سیڈلنگ اینڈ بہت ہی کم سمے میں ہم اس سیڈلنگ کو تیار کر سکتے ہیں. اور ہر قسم کی جو سیڈلنگ ہے، ہر قسم کی ویجیٹیبل کی سیڈلنگ ہم اس میں تیار کر کے ایک فارمر کو دے سکتے ہیں. یعنی کہ یہ ایک اسٹارٹ اپ پروگرام ہے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کی طرف سے فارمر کے لیے، تاکہ اس کی جو آئی ہے وہ دگنی ہو سکے، اس کی جو انکم ہے وہ ڈبل ہو سکے، اس کی آمدنی بڑھے. اور
جو بھی کنسلٹنسیز ہے، جو بھی فارمر کو اس ریلیٹڈ، تو وہ ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کی طرف رجوع کر کے پوری جانکاری حاصل کر سکتا ہے. جو ہمارے زونز ہے، ایگریکلچر ایکسٹینشن زونز، وہاں جا کے پوری کی پوری انفارمیشن لے سکتا ہے. میں نے بھی بولا کہ اب آنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. ایک پروگرام چل رہا ہے، ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام، جس کے تحت آپ ان اسکیموں کا فائدہ اٹھا سکتے ہو. وسلام.